बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब शदीद गुस्से में हैं और गुस्सा नज़र आ रहा है। अभी उन्होंने जो बात की, काफ़ी तवील गुफ्तगू की, मुख्तलिफ फ़ोन कॉल्स ली, उसमें आपने देख लिया उन्होंने कहा कि अगर मुझे निकाल दिया इन लोगों ने, ये माफिया ने, तो मैं इनको छोड़ूंगा नहीं और मैं इनके लिए ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊँगा। और अभी तो और बहुत सी मसरूफियात हैं, बाहर आ गया हुकूमत से तो मैं इनको टारगेट करूँगा। अगर आप देखें तो गुस्से की बुनियादी वजह या ज़्यादा गुस्से में वो कब आते हैं, जब आपको नज़र आता है कि वो बात करते हैं माफियाज के ख़िलाफ़, करप्शन के ख़िलाफ़। इसीलिए बहुत से लोग एतराज़ कर रहे हैं उन्होंने घटिया का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया। अब करप्ट लोगों के ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि जी ये घटिया लोग हैं और गालियाँ देने वाले हैं, कि जी गालियाँ देते रहते हैं सारा दिन मुझे क्या ज़रूरत थी, मैं हुकूमत में आता इनकी गालियाँ सुनने के लिए। तो मैं तो ये जो करप्ट माफिया है इसके ख़िलाफ़ लड़ रहा हूँ और मैं इसको एक जहाद समझता हूँ। अब आप देखिए कि लगता ये है कि वो यकीनी तौर पर मुतमईन नहीं है जब वो ये कहते हैं कि जी आप जेलों में जाकर देख लें, कोई आपको बड़ा आदमी, कोई ताकतवर आदमी, कोई मालदार यानी अरबपति आपको जेल में नज़र नहीं आएगा। तो फिर ये क्या हो रहा है इस मुल्क में, इस वतन में, कि जहाँ फिर कानून की हुक्मरानी तो नहीं नज़र आ रही। कोई आप इमरान खान साहब की तकरीर सुन लें, कोई एक भी शायद आपको नहीं मिलेगी जिसमें वो ये बात ना करें जी कानून की हुक्मरानी होगी तो हम आगे बढ़ेंगे, हमारे मसाइल वरना हल हो ही नहीं सकते। अब आप देखिए यहाँ पर पेट्रोल का बहरान आया, शुगर स्कैंडल आपके सामने है। अब खुद इमरान खान साहब ने कहा जी कि 800 स्टे लिए हुए हैं। मैंने बुलाया जितने भी रेगुलेटर्स हैं उनको, स्टेट बैंक हो गया, SECP हो गया, कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो गया, दीगर इदारे, उनको बुलाया कि क्या वजह है कि ये सारे माफिया कार्टल्स बने हुए हैं, वो अपनी कीमतें बनाते हैं, घी का भी यही है, शुगर का है, पेट्रोल का है, हर चीज़ का। तो बताया गया कि 800 स्टे लिए हुए हैं अदालतों से इन्होंने। 800 स्टे, हम इनके खिलाफ जाते हैं स्टे ले लेते हैं। 250 अरब रुपया इस तरह रुका हुआ है। सिर्फ शुगर वालों को 44 अरब रुपए का जुर्माना किया कंपटीशन कमीशन ने कि जी मिली भगत से व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए आपने कीमतें बढ़ाई और सब कुछ किया। तो इमरान खान साहब इतना पीछे गए कि फिर 150 से फिर नीचे आई कीमत आखिरकार। अब लगता है कि पेट्रोलियम माफिया के पीछे हो गए हैं। अब ये सबसे ताकतवर लोग हैं, ये कोई करोड़पति नहीं होते, ये अरबपति लोग हैं, अरबपति। उसमें इतनी बड़ी गिरफ्तारी हुई है कि कोई सोच नहीं सकता था। मेरा ख्याल है आज तक पेट्रोलियम के लिहाज से, पेट्रोलियम माफिया की तरफ से इतनी बड़ी नहीं गिरफ्तारी हुई कि एक ओनर को ही गिरफ्तार कर लिया जाए। अब FIA ने, जो कि बराह रास्त इमरान खान साहब के अंडर आता है, उस इदारे ने, FIA ने 54 अरब रुपए के स्कैंडल के सिलसिले में हेस्कॉल पेट्रोलियम लिमिटेड के बानी मुमताज हसन को गिरफ्तार कर लिया है। ये गिरफ्तारी कर ली गई है। अब एक तरफ इमरान खान साहब की तकरीर और साथ ही इस गिरफ्तारी की खबर। अब आप देख लीजिए, ज़ाहिर है कि शहजाद अकबर साहब की भी छुट्टी होना, मुशीर एहतसाब की, शायद उससे भी नजर आ रहा है। FIA वालों को बता रहे होंगे कि भाई बहुत प्रेशर है, इमरान खान साहब देख रहे हैं, तो अब वो भी कार्रवाइयाँ कुछ तेज कर रहे हैं। कम से कम जो डिपार्टमेंट के अंडर है, नैब तो वो कहते हैं कि मैं क्या करूँ, इंडिपेंडेंट है, अदलिया ज़ाहिर है एक अलग इदारा है, एक मजबूत इदारा है, मैं तो उसको कुछ नहीं कह सकता। लेकिन FIA पर लगता है कि इमरान खान साहब दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं और ख़ास तौर पर शहजाद अकबर साहब के जाने के बाद तो नज़र आ रहा है कि अब सबको पता है कि किसी की भी छुट्टी हो सकती है। तो जनाब FIA के सिंध के डायरेक्टर आमिर फारूकी का कहना है कि केस में नामजद नेशनल बैंक और HPL यानी हेस्कॉल पेट्रोलियम लिमिटेड के मौजूदा और साबिका ओहदेदारान समेत मजमूई तौर पर 30 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया गया है और दीगर मुल्जिमान की गिरफ्तारी की कोशिशें जारी हैं। मेरा ख्याल है पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी एक केस में, इस तरह के केस में शायद इतनी गिरफ्तारियां नहीं हुई। 30 गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, अभी मजीद होनी है। और अरबपति शख्स जो है वो भी गिरफ्तार हो गया, जो बानी है। आप देखिए, पेट्रोल का मालिक नहीं बात हो रही यहां पर, एक पेट्रोल पंप का मालिक आप सोचिए करोड़पति कम से कम होगा। कितने करोड़ की तो जमीन होगी जहां पर पेट्रोल पंप ज़ाहिर है किसी कमर्शियल एरिया में लगेगा, फिर उसका लगाना करना, उसको ऑपरेट करना, करोड़पति आदमी। ये तो यानी एक पूरी कंपनी का मालिक, पेट्रोलियम कंपनी का मालिक कितना अमीर होगा। इसमें और क्या कुछ हुआ है, इन्होंने किस तरह से 54 अरब रुपए का कौमी खजाने को टीका लगाया है, किस तरह से इसमें नेशनल बैंक के ओहदेदार मुलव्वस हैं। वही नेशनल बैंक जिसमें एक दोस्त को इसहाक डार साहब ने भी लगाया था, जो कि कन्विक्टेड था सऊदी अरब से, गालिबन उनका असलम नाम था। तो इसहाक डार साहब जब वज़ीर ख़ज़ाना थे उन्होंने लगाया। और ये सारा फ्रॉड शुरू होता है 2015 से, आप सोचिए ज़रा, यानी उन्हीं के दौर में ये चीज़ें भी आई हैं और अब ये फैक्ट्स सारे सामने आ रहे हैं। ये गिरफ्तारियां हो रही हैं, 30 गिरफ्तारियां, 54 अरब रुपए का मामला। और वो भी फिर कहा जाता है जी हमने धेले की करप्शन नहीं की या इस कौमी खजाने को हमने कहाँ लूटा है, इस तरह की बयान दिए जाते हैं कि कौमी खजाने को ही। यानी आप देखिए कि ये सारा पैसा नेशनल बैंक, जिस तरह लोन दिए गए, ये हमेशा से होता रहा है। मैंने इस पर पूरा
ایک تھیسس پڑا ہوا ہے پورے ثبوتوں کے ساتھ. میں نے دیکھا کہ پاکستان میں جتنے امیر ترین خاندان ہیں جو اس ملک میں, انہوں نے کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی قرض معاف کروائے. یہی ہوتا تھا سیاست میں, اسی لیے آتے تھے کہ جناب پھر اس وقت سرکاری بینک ہوتے تھے, آ کر جناب قرضے لیا کرتے تھے اور اس کے بعد وہ معاف کروا لیتے تھے. نہیں, اربوں روپے کے قرضے جو آج پتہ نہیں 100-200 ارب روپیہ بن گیا جائے گا, وہ قرض معاف کروا لیا کرتے تھے. یا پھر یہ بھی ہوتا تھا کہ جناب ایک پلاٹ دیا ہے, وہ ہے تو سمجھیں 1 کروڑ کا, تو اس کی قیمت لگوا لی 10 کروڑ اور اس کے بدلے میں پتہ نہیں کتنا آپ نے قرض لے لیا. اور اس کے بعد کہیں گے اچھا آپ نے یہ رکھ لیں, یہ جو پلاٹ ہے یہی رکھ لیں, یا یہ فیکٹری جو بالکل ڈیڈ پڑی ہے وہ رکھ لیں, اور اس کے بدلے میں کتنا ارب روپیہ کما لیا. وہ کیس بھی الگ چلتا رہتا ہے عدالتوں میں, اور اتنے میں آپ نے پھر اوریجنل جرمانے دیتے ہیں. یہ تو میں آپ کو لیگل بتا رہا ہوں, ورنہ تو معاف کر دیے, کیونکہ خود بینکس انڈر تھے, حکومت میں آپ ہوتے ہیں, اور بینک والے کو کہہ دیا خود آپ نے رکھوانے ہیں لوگ اپنے یار دوست, ان کو لگوانا ہے, اس کا پریزیڈنٹ وغیرہ سرکاری سارے اس وقت بینک تھے, تو وہاں سے قرضے معاف کروا لیے. اس طرح ان لوگوں نے لوٹا ہے ملک کو, بہت پیسہ بنایا. تو جناب پیٹرولیم کے اس مافیا میں کوئی چھوٹے لوگ تو ہیں نہیں, کوئی چھوٹی بڑی مچھلیاں نہیں, بہت بڑے بڑے مگرمچھ قسم کے بندے بیٹھے ہیں. تو اب اس کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ FIA سندھ کے سربراہ نے اس فریب کو ملک کی سب سے بڑی مالیاتی دھوکے بازی قرار دیا ہے. یہ ان کا کہنا ہے کہ ملک کی سب سے بڑی مالیاتی دھوکے بازی یہ ہوئی ہے 54 ارب روپے کی. HPL یعنی ہیسکول اور NBP نیشنل بینک آف پاکستان کے اعلیٰ عہدیداروں سمیت دیگر کمرشل بینکوں کی ملی بھگت سے کی گئی. دیگر کمرشل بینکوں کے حوالے سے علیحدہ تحقیقات کی جا رہی ہیں. 2015 سے 2020 کے دوران بینکاری کے قوانین اور طور طریقوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نیشنل بینک نے بینک قرضوں کی صورت میں ہیسکول کو فنڈڈ اور غیر فنڈڈ مالیاتی سہولیات فراہم کی, جو کہ نیشنل بینک اور قومی خزانے کو نقصان پہنچاتے ہوئے ہیسکول کو فائدہ پہنچانے کے لیے مجرمانہ عمل کے مترادف ہے. اور یہ دستاویزی ثبوت سارے موجود ہیں, سب ہاتھ لگ گئے ان کے ثبوت. عامر فاروق نے کہا کہ مجموعی طور پر 54 ارب روپے کی ادائیگیاں نہیں کی گئیں, جس میں 18 ارب روپے کا نیشنل بینک سے لیا گیا قرض شامل ہے. تحقیقات کی تفصیلات جو FIA نے دی ہیں ان میں کہا گیا ہے جی کمزور سیکیورٹی کے برعکس نیشنل بینک کے صدور اور کریڈٹ گروپ کے عہدیداران نے ہیسکول کی کریڈٹ لائن کو 2 ارب سے 18 ارب روپے تک بڑھایا. پھر نیشنل بینک کے کریڈٹ کے سربراہ اس وقت جی ریما اطہر اور ارتضیٰ کاظمی, یہ اس فریب میں جناب شامل ہیں اور ان کے خلاف بھی اب کارروائی کی جا رہی ہے. اچھا, پھر یہ کہ جی ریما اطہر ساتھی ملزم سلیم بٹ کی کمپنی میں ڈائریکٹر تھی, اور انہوں نے اس کمپنی کے ماتحت کمپنی کے بورڈ میں بھی بطور ڈائریکٹر خدمات انجام دی. یعنی یہ ایک دوسرے کو فائدہ پہنچاتے رہے ہیں کیونکہ ایک دوسری کمپنی میں کام کرتے رہے. پھر جناب نیشنل بینک نے بائیکو پیٹرولیم چلانے کے لیے ہیسکول کو 95 ارب روپے کے جعلی لیٹر آف کریڈٹ جاری کیے. پھر بائیکو کے خلاف علیحدہ مجرمانہ تحقیقات کی جائیں گی. FIA کے ڈائریکٹر نے کہا LC کے اس مقدار کے لیے کوئی ایندھن نہیں تھا اور LC صرف ہیسکول کی لیکوڈیٹی بڑھانے کے لیے کھولی گئی. نیشنل بینک کے علاوہ دیگر بینکوں کے سے بھی ہیسکول کے لیے 54 ارب روپے کی بغیر مصنوعات کے LC کھولی گئی. عامر فاروق نے کہا کہ ہیسکول کے علاوہ ایک اور کمپنی ہے جی جس نے اوور انوائسنگ کے ذریعے پاکستان کے باہر غیر قانونی طور پر, یہ ایک اور جرم ہے, 4 کروڑ 20 لاکھ ڈالرز کی ترسیل کی. ہیسکول نے جعلی عہدیداروں کے ذریعے تقریباً 1 ارب 17 کروڑ کا غبن کیا. منی لانڈرنگ کے علاوہ, اچھا اس کے علاوہ منی لانڈرنگ کے علاوہ FIA ہیسکول کی جانب سے ممکنہ طور پر تقریباً 5 ارب روپے ٹیکس چوری کی تحقیقات بھی کر رہا ہے. ٹیکس چوری الگ سے ہے جی. پھر دستاویزات کے مطابق حسن ممتاز نے سال 2001 میں LPL کو بطور نجی کمپنی رجسٹر کروایا. مقامی اور برآمد شدہ پیٹرولیم مصنوعات کیمیکل اور LPG کے ذریعے اور مارکیٹنگ کا کام کرتی تھی. 2007 میں کمپنی کو پبلک یوٹیلائز میں منتقل کیا گیا. 2014 میں اسے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی فہرست میں شامل کیا. پھر HPL نے پہلا قرض سال 2009 میں سمٹ بینک سے لیا, لیکن 2014 میں نیشنل بینک منظر عام پر آیا جس نے اس کو 2 ارب روپے دیے. HPL کی درخواست ملزمہ ریما اطہر نے نمٹائی تھی, جو نیشنل بینک آف پاکستان کو خیرباد کہہ کر بطور سینئر نائب صدر پاک ایران سرمایہ کاری کمپنی جا چکی ہیں. جناب منی لانڈرنگ الگ سے ہوئی بھی ہے, ٹیکس چوری الگ سے ہے, 54 ارب روپے کا قومی خزانے کو نقصان, غبن, قرضے معاف کروانے یعنی قرض لے کر یعنی واپس نہ کرنے, وہ الگ سے ہے. تو یہ سارا جناب یہ کیس ہے, اور اس میں اتنی گرفتاریاں, میں دہرا دیتا ہوں 30 گرفتاریاں ہو چکی ہیں اور ابھی مزید ہو رہی ہیں, اور سب سے بڑی مچھلی جو ہے وہ بھی گرفتار ہو چکی ہے. تو یہ جناب اب کارکردگی بڑی تیزی سے ہوتی نظر آ رہی ہے. ایک اور سکینڈل جو سامنے آیا پیٹرول کا ہی سن لیجئے حال ہی میں, وہ یہ ہے کہ کئی پیٹرولیم کمپنیاں جو ٹیکس کے حوالے سے فائدہ اٹھاتی رہیں, اور یعنی ایسی مصنوعات کہ بھئی چین سے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں, چین سے جناب تیل درآمد کیا کہ اس پر ٹیکس نہیں تھا,
اور یہاں پر لوگوں کو اس کا کوئی فائدہ نہیں پہنچایا اور خوب اربوں روپیہ بنایا، اس سے اربوں روپیہ بنایا. یعنی باہر سے آپ حکومت سے جو برات ہیں وہ لیتے ہوئے چیز منگوا رہے ہیں جس میں حکومت نے ٹیکس نہیں دیا، لیکن اس کا فائدہ یہاں لوگوں کو نہیں پہنچایا. بھئی اگر آپ ٹیکس نہیں دے رہے، ایک چیز آپ 100 روپے کی جو ہے وہ آپ 90 روپے میں لا رہے ہیں کیونکہ ٹیکس ہوگا تو 100 میں آئے گی، تو وہ 90 روپے کا کچھ فائدہ تو لوگوں تک پہنچائیں، لیکن نہیں، اس آگے ریٹ وہی 100 روپے والا دیا گیا. تو یہ کہانیاں ہیں اس پیٹرولیم مافیا کی، تو اس پر اب ہاتھ ڈالا گیا ہے. اللہ حافظ.